बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मोहम्मद बिलाल राजपूत बीफ यखनी पुलाव लिए आपके लिए हाजिर खिदमत है। जी हाँ, हम आपको हमेशा की तरह एक नई और प्यारी और ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी सिखाते हैं। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। एशिया नोट कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 किलो गोश्त, 1 किलो चावल। चावल को पानी में भिगो दें तकरीबन 15 मिनट तक, जब तक हम प्रेशर कुकर लें और प्रेशर कुकर में डाल दें 1 किलो गोश्त, 3 अदद प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट, सूखा धनिया 3 से 4, छोटी इलायची 3 से 4, 3 अदद कढ़ाई पत्ते और 1 चम्मच हमने पीसी हुआ ज़ीरा डाल दिया। फिर लौंग के चंद दाने हमने डाल दिए। इसी तरह हमने 1 चम्मच नमक या हस्बे ज़ायक़ा, जो आप इस्तेमाल करना चाहें, काली मिर्च 1 चम्मच और फिर हमने डाल दिया गोश्त को डुबोने के लिए पानी। इतना पानी डालें कि गोश्त इसमें डूब जाए और थोड़ा सा पानी ऊपर होना चाहिए। फिर हमने प्रेशर कुकर का बटन उसका ढक्कन बंद किया। फिर हमने वेट लगा दी है इस पर। 20 से 25 मिनट तक हमने इसको गाला। देखें, बिस्मिल्लाह माशाल्लाह, ये गोश्त तकरीबन गल गया है। अगर कोई कमी पेशी होगी हो तो आप आगे प्रोसेस में उसमें पूरी हो सकती है, लेकिन ये गल गया है हमारा गोश्त। फिर हमने कढ़ाई में 1 कप कोकोनट ऑयल डाला। फिर हमने प्याज डाली कटी हुई, 2 अदर ये कटी हुई प्याज हमने डाल दी। हमने इसको ब्राउन कर लें। अब इसको लाइट ब्राउन करनी है। फिर हमने जो गोश्त हमने गाला हुआ था उसमें डाल दिया। सिर्फ हमने गोश्त डालना है, पानी नहीं डालना उसका, यखनी उसकी उसमें रहने दें। इस तरह हमने गोश्त डाल दिया। फिर हमने इसे फ्राई करेंगे। सात से 10 मिनट तक पकाएं। हमने कटी हुई 2 टमाटर का इस्तेमाल किया, इसमें डाल दी हमने। फिर हमने सब्ज़ मिर्च 3 अदद कटी हुई डाल दी। इसको मिक्स कर लें। एक कप दही हमने डाला। इसको मिक्स कर लें अच्छी तरह, ताकि गोश्त में सारा जायका जा सके। हमने 1 पैकेट बिरयानी मसाला लिया, एक चम्मच हमने नमक हस्बे ज़रूरत, 1 चम्मच दरदरी सुरख मिर्च। फिर हमने साशे बिरयानी मसाला जो हमने लिया था वो इसमें डाल दिया। ये देखिए, हमने इस तरह अच्छी तरह इसको मिक्स कर लें। ताकि जो हमने मसाला डाला था वो जो कड़ी पकोड़ा इसमें है,
کڑی پتہ جو ہم نے ڈالے تھے وہ ہم نے نکال لیے ہیں تاکہ اس کے خوبصورتی کو خراب نہ کرے، اس لیے ہم نے نکال لیے کیونکہ اس کا ذائقہ اس میں آ گیا۔ اب یخنی ڈال دیں جو پانی ہم نے استعمال کیا تھا گوشت گلنے میں، وہ اس میں ہم نے ڈال دیا۔ پھر اسی طرح ہم نے مکس کیا اس کو، پھر ہم نے اس کے اوپر ڈھکن رکھ دیا ہم نے 5 سے 7 منٹ تک پکائیں پھر اس کو۔ پھر ہم نے دیکھا کہ 5 سے 7 منٹ ہو گئے ہمیں۔ پھر ہم نے لیموں کے تقریباً 5 لیموں کا رس ہم نے اس میں شامل کیا۔ ہم نے جو چاول بھگوئے ہوئے تھے 15 منٹ سے، وہ ہم نے اس میں وہ والے چاول اس میں ڈال دیے۔ پھر ہم نے بڑے پیار سے اس کو مکس کیا، تاکہ آپ اتنے پیار سے کریں کہ چاولوں کو نقصان نہ پہنچے، یعنی چاول ٹوٹ نہ جائیں، بس اس میں ڈپ ہو جائے، کیونکہ پانی اس نے خود ہی چوس لینا ہے۔ اب ڈھکن پر رکھ دیں، 5 سے 7 منٹ تک پکائیں۔ پھر اس کے بعد تقریباً یہ جو یخنی یا پانی تھا چاولوں نے پی لینا ہے۔ پھر بڑے احتیاط سے ہی 5 سے مکس کریں، چمچے سے اس کو مکس کریں۔ بڑا احتیاط سے اپنے چمچ کا استعمال کرنا ہے، کیونکہ چاول ٹوٹ گئے تو سمجھو آپ کا ذائقہ ٹوٹ گیا، آپ کا مزہ خراب ہو گیا۔ لہٰذا آپ نے بڑے احتیاط سے، یہ دیکھیں جو یخنی کا پانی تھا وہ سارا انہوں نے پی لیا۔ پھر ہم نے اوپر سبز مرچ کٹی ہوئی جو تھی، سبز دھنیا ڈالا ہم نے، زردہ کا کلر الگ الگ حصوں میں ڈال دیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے توا لیا اور اس پر دم پر رکھا ہے، کپڑے میں لپیٹ کر ڈھکن لگا دیں۔ اوپری حصے میں وزنی چیز رکھیں تاکہ وہ 7 سے 10 منٹ تک ڈھانپنے کے بعد ہم نے دیکھا کہ ماشاءاللہ یہ اب ہم نے چھری کا استعمال کریں، چھری سے مکس کریں اس کو بڑے احتیاط سے، تاکہ چاول ٹوٹ نہ جائیں۔ اگر چاول ٹوٹ گئے تو آپ کا ذائقہ خراب ہو گیا۔ میں پہلے بھی آپ سے عرض کر چکا ہوں، بڑے احتیاط سے آپ نے چاولوں کو مکس کرنا ہے، اس کی ڈلیاں نہ بن جائیں، اور یہ اگر ڈلیاں بن جائیں گی تو مزہ نہیں آئے گا۔ لہٰذا بڑے احتیاط سے آپ نے چھری کا استعمال کرنا ہے۔ اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ الحمدللہ، دیکھیں اللہ تعالیٰ کی شان، اللہ تعالیٰ نے انسان کو کیسی کیسی نعمتوں سے نوازا ہے، انسان ہی ناشکرا رہا ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ تیار ہو گیا۔ بڑے احتیاط سے آپ نے اس کو ڈالنا ہے تاکہ آپ کو کچن خراب نہ ہو، کہیں چاول نہ گریں، تاکہ رزق کے ضائع نہ ہو۔ رزق کا بڑا احتیاط کرنا پڑتا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ بھی خوش رہیں۔ ماشاءاللہ یہ دیکھیں یخنی پلاؤ ہمارا تیار ہو چکا ہے۔ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں، آپ کو اچھی ویڈیو ملتی رہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔